السلام علیکم. علامہ حلبی رحمت اللہ علیہ نے سیرت حلبیہ جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 147 میں حضرت خوات بن جبیر رضی اللہ عنہ کے متعلق لکھا ہے کہ اسلام لانے سے قبل ایک دن وہ چند عورتوں کے پاس سے گزرے، ان عورتوں کے حسن نے دل موہ لیا، ان کے پاس بیٹھنے کے لیے یہ بہانہ تراشا کہ میرا اونٹ بھاگ گیا ہے، میرے ساتھ تم رسی بٹھ دو. اس بہانہ سے حضرت خواد بن جبیر رضی اللہ عنہ ان عورتوں کے پاس بیٹھ گئے. اتفاقا ادھر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حقیقت حال سمجھ گئے لیکن خاموشی کے ساتھ وہاں سے گزر گئے. بعد میں جب حضرت خواد بن جبیر رضی اللہ عنہ اسلام لائے تو سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے ان سے پوچھا، آپ کے بھاگے ہوئے اونٹ کا کیا بنا؟ حضرت خواد بن جبیر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف سمجھ گئے اور بڑا خوبصورت جواب دیا، کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو تو اسلام نے باندھ لیا. اندازہ لگائیے کہ اسلام کی آمد سے زندگی کی اخلاقی قدریں کس طرح بدلیں.